سماج کے جانکار ہیں، قرآن کے جانکار ہیں۔ انسان کو اللہ نے جو خصوصی چیزیں دی ہیں اس میں دو چیزیں بہت مہتو رکھتی ہیں، دنیا کی چیزوں پر بھی ان کا اتنا ہی گہرا نالج ہے۔ تو ہم کو یہ دیکھنا پڑے گا کہ جانور میں کیا باتیں نہیں ہیں، انسان میں کیا باتیں ہیں۔ پڑھنے لکھنے کو ہمیشہ پروموٹ کرتے ہیں، اس پر ہمیشہ بات کرتے ہیں، عزت حاصل کرنے کے لیے اور ذلت کی زندگی سے نکلنے کے لیے صرف دو ہی راستے ہیں۔ مسلمانوں کے ہندوستان میں بہت سے مسئلے ہیں، ایجوکیشن سے لے کر وہ نشانے پر ہیں، کئی طرح کی چیزوں پر نشانے پر ہیں۔ ہندوستان کے مسلمان کیا بلکہ پوری دنیا میں مسلمان اچھی نظروں سے نہیں دیکھے جا رہے ہیں۔ آتنکواد کو لے کر کئی بار یہ سوال اٹھتے ہیں کہ کوئی مسلم عالم ان کے بارے میں کیوں نہیں کہتا، کوئی مولانا آتنکواد کے خلاف کیوں نہیں بولتا۔ آتنکواد کی کوئی دھرم اجازت نہیں دیتا، نہ اسلام اجازت دیتا ہے، نہ ہندو دھرم اجازت دیتا ہے، نہ کرسچینٹی اجازت دیتی ہے، نہ بہت سب اجازت دیتا ہے۔ دیکھیے ایک ملاقات رویوار شام 7 بجے اور رات 10:30 بجے، اور سوموار